खुदा यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबको सलाम। खुदा के कलाम मुक़द्दस में तलावत करेंगे ज़बूर 100 ज़बूर और उसकी पहली आयत में यूँ लिखा है, ऐ अहले ज़मीन, सब खुदावंद के हुज़ूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हुज़ूर हाज़िर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हमारी बाइस से बरकत हो। तशरीफ़ रखिए। आइए अपने सर को खुदावंद के हुज़ूर झुकाएं, सब सर झुक जाएं और सब आंखें बंद हो। आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक, ऐ ज़िंदा खुदा, मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और तेरी सताइश करता हूँ आज की सुबह के लिए, रात भर की मुहाफ़ज़त के लिए, और अब तूने फसल बख्शा कि हम तेरे मुक़द्दस घर में आकर और इसी तरह आए खुदा तेरे हुज़ूर झुक कर तेरी इबादत और तेरी प्रस्तश करें। ऐ खुदा, तेरे बेटे और बेटियां जो तेरी आवाज़ को सुन रहे हैं, आए खुदा इनको दानाई बख्श, हिकमत दे, अपने फसल से मामूल कर और तेरी कलाम मुक़द्दस की गहरी और अमीर बातों को तेरे पाकों के वसीला से समझ सके। आए खुदा दानाई, हिकमत, खिदमती बख्श। और इसी तरह मैं अपने आप को भी तेरे हुज़ूर लाया हूँ। ऐ खुदा, मैं अपने आप को तेरे हुज़ूर लाया हूँ ताकि ऐ खुदा मैं इस कलाम को जो तू अपने लोगों से करने को है, उसी तरह तेरा कलाम तेरे लोगों तक पहुँचे जिस तरह तू चाहता है, और उसमें किसी तरह की भी इल्मी, अक्ली या मुशाहिदात की आमेज़श न कर सकूँ, बल्कि मैं अपने आप को सरेंडर करता हूँ। ऐ खुदा, मेरी दुआ को सुन और कबूल फरमा। ऐ बाप, ये दुआ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। खुदा के ज़िंदा मुक़द्दस कलाम में ज़बूर 100 ज़बूर और उसकी पहली आयत में लिखा है, ऐ अहले ज़मीन, सब खुदावंद के हुज़ूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हुज़ूर हाज़िर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आज का हमारा मज़मून है सच्चे परस्तारों के लिए खुदा की बरकत। आज का मज़मून है सच्चे परस्तारों के लिए खुदा की बरकत। अजीजों, बाइबल बयान करती है कि खुदा के लोगों को खुशी के साथ खुदा की इबादत करना है। ज़बूर 100 और उसकी दूसरी आयत, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हुज़ूर हाज़िर हो। सच्चे परस्तार खुशी से खुदा की इबादत करते हैं और उनका दिल चाहता है कि वो खुदा के घर में खुशी से आए। उनका दिल चाहता है कि खुदा के कदमों में आए और खुशी से खुदा का कलाम सुने और खुशी से उस कलाम पर अमल करें। और जब वो खुशी से खुदा के घर आते हैं और उसका पाक कलाम सुनते हैं और अपनी जिंदगी उस कलाम के ताबे करते हैं, तो खुदा
अपने इन इबादत गुजार बंदों, अपने आबिदों और अपने इन परस्तारों को खुदा बहुत सी बरकत से नवाजता है, इसलिए कि वो खुशी से खुदा की इबादत करते हैं। और ज़बूर 100 और उसकी 4 आयत में लिखा है, शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो, उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो। जब शुक्र करते हुए खुदा के घर में दाखिल होते हैं तो खुदा उन्हें आसमानी, रूहानी और मादी बरकतों से नवाजता है, क्योंकि खुदा ऐसे परस्तारों को ढूंढता है, ऐसे इबादत गुजारों को ढूंढता है, ऐसे लोगों की तलाश में है जो सच्चाई के साथ खुदा की इबादत और सच्चाई के साथ खुदा की परस्तिश करें। और खुदा अपने उन परस्तारों को, अपने उन इबादत करने वाले बंदे और बंदियों को बरकतों से मामूल करता है। कलाम खुदा में मेरे साथ देखिए यूहन्ना की इंजील 4 बाब, यूहन्ना की इंजील 4 बाब 23वीं आयत में लिखा है, मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है कि सच्चे परस्तार बाप की परस्तिश रूह और सच्चाई से करें, क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही परस्तार ढूंढता है। अजीजों, खुदा चाहता है कि सच्चाई के साथ उसकी इबादत करें। खुदा चाहता है कि उसके परस्तार सच्चाई से उसकी परस्तिश करें और वो चाहता है कि उन्हें बरकत दे। दोबारा पढ़ेंगे यूहन्ना 4 बाब 23वीं आयत, मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है कि सच्चे परस्तार बाप की परस्तिश रूह और सच्चाई से करें, क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही परस्तार ढूंढता है। खुदा को ऐसे परस्तारों की तलाश है, खुदा को ऐसे इबादत करने वालों की तलाश है जो रूह और सच्चाई से उसकी इबादत करें, रियाकाराना तौर तरसे अमल के साथ नहीं, बल्कि दिल की गहराई से, सच्चाई से वो खुदा की इबादत और खुदा की परस्तिश करें। और जब वो रूह की गहराई से और दिल की सच्चाई से वो खुदा की इबादत करते हैं और खुश होकर खुदा के घर में आते हैं, खुश होकर उसका कलाम सुनते हैं और खुशी के साथ उस कलाम को कबूल करते हैं, तो खुदा अपने ऐसे सच्चे परस्तारों को, ट्रू वर्शिपर को खुदा बरकतों से नवाजता है। आज का हमारा मौजू है ब्लेसिंग्स फॉर ट्रू वर्शिपर। जो सच्चे परस्तार हैं उनके लिए खुदा बरकत का अजीम मंसूबा रखता है और खुदा तलाश करता है, ढूंढता है। अब ढूंढने से मुराद क्या है कि वो चीज मिल नहीं रही और ऐसे परस्तार ढूंढता है। आइए इस आयत पर दोबारा हम इसे पढ़ेंगे और गौर करेंगे। यूहन्ना की इंजील 4 बाब 23वीं आयत में लिखा है, मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है कि सच्चे परस्तार बाप की परस्तिश रूह और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही परस्तार ढूंढता है। खुदा को तलाश है ऐसे परस्तारों की जो सच्चे दिल से, जो खुशी के साथ, जो अपने दिल की गहराई के साथ खुदा की परस्तिश करते हैं। और फिर ऐसे सच्चे परस्तारों को खुदा बरकत से मामूल करता है और उनकी जिंदगी में खुशी, उनकी जिंदगी में इत्मीनान, उनकी जिंदगी में बरकत, उनकी जिंदगी में खुशहाली और तरक्की उन जिंदगियों में होती है। और इसलिए कि खुदा उन्हें अपनी बरकत से मामूल करता है। गोया जो रियाकाराना तौर पर खुदा की परस्तिश करते हैं या दिखावे के लिए करते हैं या माशरे में एक अच्छे मनसब के लिए, अच्छे दूसरों की नज़र में अपनी शख्सियत को करने के लिए, उनके लिए नहीं, बल्कि जो सच्चे दिल से खुदा की परस्तिश करते हैं, खुदा उनको
कसरत के साथ अपनी बरकतों से नवाजता है। कलाम खुदा में मेरे साथ देखिए यशायाह नबी का सहीफा पहला बाब यशायाह नबी का सहीफा पहला बाब 10वीं आयत में लिखा है, ए सदूम के हाकिमों, खुदा का कलाम सुनो। ए अमूरा के लोगों, हमारी खुदा की शरीयत पर कान लगाओ। खुदा फरमाता है, तुम्हारे ज़बीयों की कसरत से मुझे क्या काम? मैं मेंढों की सोखती कुर्बानियों से और फरबा बच्चों की चर्बी से बेजार हूँ, और बैलों और भेड़ों और बकरों के खून में मेरी खुशनुदी नहीं। जब तुम मेरे रसूल आकर मेरे दीदार के तालिब होते हो, तो कौन तुमसे ये चाहता है कि मेरी बारगाहों को रौंदो? आइंदा को बातिल हदिये न लाना। बखूर से मुझे नफरत है, नई चांद और सबक और ईदी जमायत से भी, क्योंकि मुझ में बदकरदारी के साथ ईद की बर्दाश्त नहीं। मेरे दिल को तुम्हारे नए चांदों और तुम्हारी मुकर्ररा ईदों से नफरत है। वो मुझ पर भार है, मैं उनकी बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे आंख फेर लूंगा। हाँ, जब तुम दुआ पर दुआ करोगे तो मैं ना सुनूंगा। तुम्हारे हाथ तो खून आलूदा है। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि ये भी दिखावे की इबादत कर रहे हैं, सब ये भी गुस्रान रहे हैं, खुदा के हुजूर कुर्बानियां भी चढ़ा रहे हैं, लेकिन सच्चे परस्तार नहीं है। महज दिखावे के लिए, दूसरों पर रोब जमाने के लिए, दूसरों पर अच्छा तासुर कायम करने के लिए, लेकिन आपने दिल की सच्चाई से खुदा की इबादत नहीं करते। आप तो इनके खून आलूदा है, यानी खुदा की नाफरमानी है, लेकिन इबादत करते हैं, खुदा के कलाम से हटकर जिंदगी गुजारते हैं और इबादत करते हैं। अजीज़ों, खुदा चाहता है कि आप अपने खुदा के एहकाम के ताबे हो, और सच्चा परस्तार या सच्चे परस्तार वो खुदा की मर्जी, खुदा के आइन, खुदा के एहकाम, उसकी शरीयत और उसके आइन पर अमल करता है, और वो ना उससे दाएं ना बाएं मुड़ता है, बल्कि ऐन खुदा की मर्जी के मुताबिक आपकी जिंदगी गुजारता है। और खुदा ऐसे परस्तार ढूंढता है, लेकिन ऐसे बहुत से लोग आपको मिलेंगे जो सच्चाई से खुदा की बात पर अमल नहीं करते, लेकिन वो इबादत करते हैं या कुर्बानियां गुस्रानते हैं या नजराने देते हैं। खुदा कहता है, मुझे तुम्हारे इन नजरानों से, तुम्हारे हदिया जात से, तुम्हारी कुर्बानियों से और तुम जो देते हो, मुझे इससे कोई खुशी नहीं। खुदा सच्चे परस्तार ढूंढता है, और ऐसे परस्तार जो रूह और सच्चाई से खुदा की इबादत करे, जो रूह और सच्चाई से खुदा के ताबे हो, जो रूह और सच्चाई से अपनी जिंदगी को कलाम के सांचे में डाले। खुदा ऐसे परस्तारों की तलाश में है, खुदा ऐसे परस्तारों को ढूंढता है जो सच्चाई से उसकी परस्तिश करे, और खुदा उन्हें बरकत देता है। लेकिन जो सिर्फ नजरानों, हदिया जात और कुर्बानियां गुस्रानते हैं, तो यशायाह पहले बाब की 15वीं आयत में लिखा है, जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे आंख फेर लूंगा। हाँ, जब तुम दुआ पर दुआ करोगे तो मैं न सुनूंगा, तुम्हारे हाथ तो खून आलूदा है। अब खुदा कहता है, मैं तुमसे आंख ही फेर लूंगा, मैं तुम्हारी तरफ देखूंगा ही नहीं, इसलिए कि तुम्हारा किरदार कैसा है, तुम्हारा चाल चलन कैसा है, तुम्हारा अंदाज़े फिक्र कैसा है। और तुम तो सच्चे परस्तार नहीं, तुम दिखावे के लिए और दूसरों पर अच्छा तासुर कायम करने के लिए या रोक जमाने के लिए तुम सिर्फ इबादत करते हो, बढ़ चढ़ कर हदिया देते हो ताकि दूसरों पर हो, हम उससे बेहतर दे रहे हैं। लेकिन खुदा हदिया जात कोई नहीं, खुदा दिल की पाकीज़गी चाहता है, और वो कमाल पाकीज़गी से कामिल सताइश चाहता है।
ایسے پرستاروں کی تلاش میں ہے تاکہ انہیں وہ برکت دے، ان کو وہ اپنے کبھی ہاتھ کے نیچے رکھے اور ان کو اپنی آسمانی، روحانی اور مادی برکتوں سے نوازے۔ خدا یہ چاہتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ آپ سچے پرستار ہوں جو روح اور سچائی سے خدا کی پرستش کرے۔ کلام مقدس میں یسایہ 26واں باب 9ویں آیت کو پڑھیں گے۔ یسایہ 26واں باب 9ویں آیت میں لکھا ہے، رات کو میری جان تیری مشتاق ہے، ہاں میری روح تیری جستجو میں کوشاں رہے گی، کیونکہ جب تیری عدالت زمین پر جاری ہے تو دنیا کے باشندے صداقت سیکھتے ہیں۔ اب سچے پرستار رات کو ہی خدا کے مشتاق ہے اور ان کی روح خدا کی جستجو میں رہتی ہے۔ ان کی روح خدا کے لیے کام کرنے کے لیے، خدا کی تابعداری کے لیے، خدا کی اطاعت کے لیے، خدا کے حضور آنے کے لیے بےتاب ہے، اور وہ روح کے ساتھ خدا کی جستجو میں ہے، اس کے کلام پر عمل کرنے میں کوشاں ہے اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ عزیزو، خدا ایسے پرستاروں کو ڈھونڈتا ہے جو خدا کے مشتاق ہے، اس کے کلام کے مشتاق ہے، اس کے گھر آنے کے مشتاق ہے، اور چاہتے ہیں کہ روح اور سچائی کے ساتھ خدا کی پرستش کروں۔ ایسے پرستاروں کی تلاش میں ہے خدا، تاکہ ان کو ڈھونڈ کر ان کو برکت دے اور وہ اس دنیا میں خدا کے فضل سے بڑھتے چلے جائیں۔ کلام خدا میں یسایہ 29واں باب 13ویں آیت میں لکھا ہے، بس خدا فرماتا ہے، چونکہ یہ لوگ زبان سے میری نزدیکی چاہتے ہیں اور ہونٹوں سے میری تعظیم کرتے ہیں، لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں، کیونکہ میرا خوف جو ان کو ہوا فقط آدمیوں کی تعلیم سننے سے ہوا۔ اب کلام مقدس میں لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے کہ یہ لوگ زبان سے میری نزدیکی چاہتے ہیں، لپ سروس کرتے ہیں اور منہ سے بڑے اچھے الفاظ ادا کرتے ہیں، میری تعظیم لفظوں سے کرتے ہیں، لیکن عمل ان کے نہیں ہے، کلام کے مطابق چلتے نہیں ہیں، بس ویسے باتوں میں یہ بڑے میرے نزدیک ہیں، لیکن عمل کے اعتبار سے مجھ سے دور ہیں۔ اور ایسے لوگوں کے لیے خداوند کہتا ہے کہ میں ایسے لوگوں کی تلاش میں نہیں ہوں، میں سچے پرستاروں کی تلاش میں ہوں جو روح اور سچائی سے پرستش کرتے ہیں، جو ان کے لب کہتے ہیں دل وہی چاہتا ہے، عمل ان کا ان باتوں کے مطابق ہے۔ یہ ہے سچے پرستار کہ محض لبوں سے نہیں بلکہ ان کا دل پاک ہے اور سچائی کے ساتھ خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ خدا ایسے پرستاروں کی تلاش میں ہے، لیکن بہت سے لوگ ہیں جو ہونٹوں سے اپنی زبان سے خدا کی تعظیم کرتے ہیں، لیکن ان کا دل خدا سے دور ہوتا۔ یہ سچے پرستار نہیں ہیں، جن کے لب اور جن کے دل میں تضاد ہے، جن کے دل اور جن کے لبوں میں کنٹرڈکشن ہے، یہ سچے پرستار ہیں۔ سچے پرستار جو ان کے ہونٹوں پر ہے وہی ان کے دل میں ہے، جو ان کے ظاہر میں ہے وہی ان کے باطن میں ہے، اور ان کی شخصیت ظاہری اور باطنی اعتبار سے ہم آہنگ ہے، یکساں ہے، اور یہ ہے سچے پرستار۔ اور ان کو خدا تلاش کرتا ہے تاکہ انہیں برکت دے، ان کو تلاش کرتا ہے انہیں اپنے فضل سے اور معمور کرے، اور وہ خداوند میں اور خداوند کی حضوری میں بڑھتے ہی چلے جائیں۔ کلام خدا میں یسایہ نبی کا صحیفہ 58 باب 2 آیت کو پڑھیں گے۔ کلام مقدس میں یسایہ نبی کا صحیفہ 58 باب 2 آیت میں لکھا ہے، وہ روز بروز میرے طالب ہیں اور اس قوم کی مانند جس سے صداقت کے کام کیے اور اپنے خدا کے احکام کو ترک نہ کیا، میری راہوں کو دریافت کرنا چاہتے ہیں۔ وہ مجھ سے صداقت کے احکام طلب کرتے ہیں، وہ خدا کی نزدیکی چاہتے ہیں۔ جو روز بروز خدا کے طالب ہیں اور صداقت کے کام کرتے ہیں اور اپنے خدا کے احکام کو ترک نہیں کرتے، یہ ہے سچے پرستار۔
اور وہ خدا کی راہوں کو دریافت کرنا چاہتے ہیں تاکہ خدا کی راہ پر چلے اور وہ روز خدا کا کلام سنتے ہیں، کیونکہ یہ ان کے لیے اور اس سفر میں آگے بڑھنے کے لیے ان کا مددگار ہے، ان کی راہ کا تعین کرتا ہے اور ان کو صداقت کی راہ پر کلام لے کر جاتا ہے۔ اس لیے خوشی کے ساتھ اور دل کی پاکیزگی کے ساتھ، روح کی سچائی کے ساتھ وہ اس کلام کو قبول کرتے ہیں۔ عزیزو، خدا چاہتا ہے کہ سچے پرستاروں کو ڈھونڈے اور ان کو برکت دے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ نایاب ہیں، وہ بڑے کم ہیں، اور اس کے معنی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں لاکھوں کروڑوں لوگ عبادت کرتے ہیں لیکن دل کی سچائی کے ساتھ بہت کم کرتے ہیں، اور اس بڑے اجتماع میں، کرسٹ میں یا بڑے اجتماعات میں خدا تلاش کرتا ہے کہ کون میرا سچا پرستار ہے، کون سچائی کے ساتھ میری عبادت کے لیے آیا ہے اور کس نے میرے احکام کو ترک نہیں کیا بلکہ میرے احکام پر عمل کیا ہے، میرے احکام کے عین مطابق آپ کی زندگی گزاری ہے۔ عزیزو، آج ایسے بہت سے لوگ ہیں جن کی زندگیوں میں یہ کنٹرڈکشن ہے کہ وہ کلام کو ترک کر چکے ہیں، کلام کو سنتے ہی نہیں، کلام کو عمل ہی نہیں کرتے، کلام کو وہ اپنی زندگی اور اپنے دل میں رکھتے ہی نہیں، لیکن لبوں پر ان خدا کا کلام ہے، وہ باتوں میں بڑے ہی راست باز ہے لیکن ان کی زندگی میں ناراضی ہے، نجاست ہے، باطن ان کا خدا سے دور ہے، دل ان کا دور ہے، لیکن ہونٹوں سے وہ خدا کی تعظیم کرتے ہیں۔ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ سچے پرستار روح اور سچائی کے ساتھ خدا کی عبادت کرتے ہیں، اس کی پرستش کرتے ہیں اور اس کے احکام کو وہ عمل میں لاتے ہیں، روز بروز خدا کے طالب ہوتے ہیں اور صداقت کے کام کرتے ہیں، خدا کے احکام کو ترک نہیں کرتے بلکہ خدا کی راہوں کو دریافت کرنا چاہتے ہیں تاکہ صداقت کے ساتھ خدا کی حضوری میں اور خدا کی راہوں میں چلے۔ کلام مقدس میں یسایہ 58واں باب 8ویں آیت میں لکھا ہے، تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی اور تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی، تیری صداقت تیری ہراول ہوگی اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا۔ تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا، تو چلائے گا اور وہ فرمائے گا میں یہاں ہوں۔ عزیزو، کیا عظیم بات ہے کہ جب آپ خدا کے قدموں میں آتے ہیں تو خدا کو پکارتے ہیں، وہ سنتا ہے، اسے معلوم ہے کہ یہ راستے کے ساتھ، یہ سچائی کے ساتھ میری عبادت کرتا ہے۔ اور کلام خدا میں دیکھیں میرے ساتھ یسایہ 58 باب 10ویں آیت، اور اگر تو اپنے دل کو بھوکے کی طرف مائل کرے اور آسودہ دل کو آسودہ کرے تو تیرا نور تاریکی میں چمکے گا اور تیری تیرگی دوپہر کی مانند ہو جائے گی۔ اب جو سچے پرستار ہیں وہ صرف عبادت کر کے بس کافی نہیں بلکہ عملی طور پر وہ ایسے لوگوں کی طرف جو بھوکے ہیں ان کی طرف وہ مائل ہوتے ہیں، آسودہ دل کو آسودہ کرتے ہیں۔ خدا اس ایسے سچے پرستاروں کو ڈھونڈتا ہے تاکہ انہیں برکت دے۔ یسایہ 58 باب 11ویں آیت میں لکھا ہے، اور خدا سدا تیری رہنمائی کرے گا اور خشک سالی میں تجھے سیر کرے گا۔ یہ ہے سچے پرستار جن کو خدا برکت دیتا ہے، اور کلام خدا میں لکھا ہے خدا سدا سچے پرستاروں کی رہنمائی کرتا ہے۔ یہ سب سے بڑی برکت ہے کہ خدا ان کا رہنما ہے۔ اور خشک سالی میں دیکھیں یسایہ 58 باب 11ویں آیت، اور خدا سدا تیری رہنمائی کرے گا اور خشک سالی میں تجھے سیر کرے گا اور تیری ہڈیوں کو قوت بخشے گا، بس تو سیراب باغ کی مانند ہوگا اور اس چشمہ کی مانند جس کا پانی کم نہ ہو۔ اب یہ ہے خدا کی برکات سچے پرستاروں کے لیے۔ خدا سچے پرستاروں کو برکات سے معمور کرتا ہے، ان کی رہنمائی کرتا ہے، خشک سالی میں ان کو سیر کرتا ہے اور ان کی ہڈیوں کو قوت بخشتا ہے، اور وہ سیراب باغ کی طرح ہے، کیونکہ باغ کو سیراب کیا جائے تو اس کا پھل پھر وقت پر آتا ہے، اور لکھا ہے چشمہ کی مانند ہے جس کا پانی کم نہ ہو۔ اس کے معنی ہے ان کو کسی چیز کی کمی نہ رہتی ہے اور نہ خدا رہنے دیتا ہے۔
اسی کو خدا انہیں برکتوں سے معمول کرتا ہے۔ کلام خدا میں یرمیہ 7واں باب اس کی پہلی آیت کو پڑھیں گے کہ خدا ایسے پرستاروں کو جو سچائی کے ساتھ خدا کی عبادت کرتے ہیں انہیں برکتوں سے نوازتا ہے۔ یرمیہ 7واں باب پہلی آیت، یہ وہ کلام ہے جو خداوند کی طرف سے یرمیہ پر نازل ہوا اور اس نے فرمایا، تو خداوند کے گھر کے پھاٹک پر کھڑا ہو اور وہاں سے اس کلام کا اشتہار دے اور کہہ، اے یہودا کے سب لوگوں جو خداوند کی عبادت کے لیے ان پھاٹکوں سے داخل ہوتے ہو، خداوند کا کلام سنو۔ اب اس کے معنی کیا ہے کہ وہ پھاٹکوں میں داخل ضرور ہوتے ہیں لیکن کلام نہیں سنتے۔ آج بھی ایسے بہت سے لوگ ہیں جو عبادت کے لیے آتے ہیں لیکن وہاں کلام نہیں سنتے، بس ان کا ذہن کہیں اور طرف ہوتا ہے اور وہ وہاں بیٹھے ہوئے بھی وہ جسمانی طور پر تو بیٹھے ہوتے ہیں، یعنی فزیکلی تو بیٹھے ہیں، لیکن ذہنی طور پر وہ اپنے گھر میں یا کسی اور اپنی سوچ میں ہوتے ہیں اور ان کو پتہ نہیں ہوتا۔ اور اگر پوچھے آج کا ٹاپک کیا ہے انہیں نہیں معلوم، کیا آج کا نام ہے انہیں نہیں معلوم، کیا ریفرنسز ہیں انہیں نہیں معلوم، اس لیے کہ وہ آئے ضرور ہیں لیکن انہوں نے کلام کو نہیں سنا۔ اسی لیے خدا نے یرمیہ سے کہا کہ جو ان پھاٹکوں میں داخل ہوتے ہیں ان سے کہو تم خدا کا کلام سنو۔ عزیزو، سچے پرستار خدا کا کلام سنتے ہیں، سچے پرستار خدا کا کلام سن کر اس پر عمل کرتے ہیں اور خدا پھر ان کو برکات سے معمول کرتا ہے۔ کلام مقدس میں یرمیہ 7واں باب 7ویں آیت میں لکھا ہے، تو میں تم کو اس مکان میں اور اس ملک میں بساؤں گا جو میں نے تمہارے باپ دادا کو قدیم سے ہمیشہ کے لیے دیا۔ جب وہ سچے دل سے خدا کی عبادت کرتے ہیں خدا انہیں وراثت دیتا ہے، خدا ان کو بہت کچھ دیتا ہے اور کسی چیز کی ان کو کمی نہیں آنے دیتا، اس لیے کہ وہ خدا کے سچے پرستار ہیں۔ ان کو خدا ڈھونڈ لیتا ہے برکت دینے کے لیے، عزت دینے کے لیے، قوت دینے کے لیے اور روح سے معمور کرنے کے لیے اور حکمت بخشنے کے لیے۔ عزیزو، خدا چاہتا ہے کہ خدا کے سچے پرستار خدا کی آواز کو سنیں، نہ کہ وہ ریاکارانہ انداز سے خدا کے گھر میں آئے اور نہ کلام سنیں لیکن لبوں سے اس کی تعریف کریں۔ خدا نہیں چاہتا ایسے لوگوں کو، خدا چاہتا ہے سچے پرستاروں کو، اور پھر انہی کو خدا اپنی برکات سے معمول کرتا ہے۔ کلام خدا میں میرے ساتھ دیکھیے متی رسول کی انجیل 5واں باب اور اس کی 7ویں آیت۔ متی کی انجیل 15واں باب، متی کی انجیل 15واں باب اور 7ویں آیت میں لکھا ہے، اے ریاکارو، یسائی نے تمہارے حق میں کیا خوب نبوت کی کہ یہ امت زبان سے تو میری عزت کرتی ہے مگر ان کا دل مجھ سے دور ہے، اور یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں کیونکہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں۔ عزیزو، بہت سے ہیں جو خدا کی تعلیم پر نہیں عمل کرتے لیکن انسانی احکام پر عمل کرتے ہیں اور زبان سے خدا کی عزت کرتے ہیں لیکن ہونٹوں سے اس کی تعظیم نہیں کرتے، ہونٹوں سے تعظیم کرتے ہیں دل سے تعظیم نہیں کرتے۔ ان کے گفتار اور ان کے کردار میں کنٹرڈکشن ہوتی ہے، ان کے ظاہر اور باطن میں کنٹرڈکشن ہے، اور ان کے لبوں میں اور دل میں ہم آہنگی نہیں ہے، اور یہ سچے پرستار نہیں۔ سچا پرستار یا سچے پرستار جو کچھ ان کے ہونٹوں میں ہے وہ ان کے دل میں ہے، اور وہ صرف لفظوں سے ہی نہیں۔ ایک شخص، اس کے 2 بیٹے تھے، اس نے کہا بیٹا یہ کر، جی ابو جی بالکل بالکل یہ میں بھی کر دوں گا، لیکن کیا کچھ نہیں۔ اب کیا ہے، ہونٹوں سے بڑی عزت ہے، جی جی بالکل میں کروں گا، کر دوں گا، لیکن نہیں کیا۔ اب ایسے ہی بہت سے ہیں جو ہونٹوں سے خداوند کی تعظیم کرتے ہیں، ہونٹوں سے عزت کرتے ہیں، لیکن ان کے دل خدا سے دور ہیں
اور خدا چاہتا ہے کہ ان کے دل خدا کے حضور آئیں، اور جو سچے پرستار ہیں وہ خدا کی عبادت سچائی سے کرتے ہیں اور خدا نے برکت دیتا ہے۔ اب سچے پرستار روح سے خدا کی عبادت کرتے ہیں، روح سے اس کی پرستش کرتے ہیں۔ آئیے میرے ساتھ دیکھیے رومیو پہلا باب اس کی 9ویں آیت، رومیو پہلا باب خدا کی کلام مقدس میں رومیو پہلا باب 9ویں آیت میں لکھا ہے، چنانچہ خدا جس کی عبادت میں اپنی روح سے اس کے بیٹے کی خوشخبری دینے میں کرتا ہوں، وہی میرا گواہ ہے کہ میں بلا ناغہ تمہیں یاد کرتا ہوں۔ کلام خدا میں ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول اپنی روح سے لکھا ہے، 9ویں آیت کو دوبارہ پڑھوں گا، رومیو پہلا باب 9ویں آیت، چنانچہ خدا جس کی عبادت میں اپنی روح سے، پالوس اپنی روح سے خدا کی عبادت کرتا ہے اور بلا ناغہ دعا کرتا ہے۔ جو روح سے خدا کی عبادت کرتے ہیں، بلا ناغہ دعا کرتے ہیں، بلا ناغہ خدا کی عبادت کرتے ہیں، بلا ناغہ خدا کا کلام سنتے ہیں اور اس کلام پر روزانہ عمل کرتے ہیں، عزیزو یہ ہے سچے پرستار، اور ان کو خدا ڈھونڈتا ہے تاکہ انہیں برکت دے اور ان کی زندگی میں آپ کی بڑی قدرت کو ظاہر کرے۔ رومیو 8واں باب 15ویں آیت کو پڑھیں گے، کلام خدا میں لکھا ہے، کیونکہ تم کو غلامی کی روح نہیں ملی جس سے پھر ڈر پیدا ہو، بلکہ لے پالک ہونے کی روح ملی جس سے ہم ابا یعنی اے باپ کہہ کر پکارتے ہیں۔ عزیزو ہم جب روح سے عبادت کرتے ہیں تو ہمارا اس کے ساتھ ایک رشتہ، وہ ہمارا باپ ہے، اور باپ کے ساتھ جس بیٹے کا زیادہ ریلیشن ہوگا، تابعدار ہوگا اور اس کی بات مانے گا، اس کے فرمان میں رہے گا، تو باپ اسے خوش ہو کر بہت کچھ دیتا ہے۔ لیکن نافرمان بیٹا جو باپ کی عزت نہیں کرتا، جو باپ کے تابع نہیں، جو باپ کی فرمانبرداری نہیں کرتا، عام طور پر ایسے بچوں کو باپ کئی دفعہ ان کو آنکھ کر دیتے ہیں، ان کو کچھ نہیں دیتے۔ عزیزو اسی طرح جب ہم روح اور سچائی سے اپنے آسمانی باپ کو باپ کہہ کر پکارتے ہیں اور پھر اپنے باپ کی رضا، اس کی مرضی، اس کے آئین اور اس کے احکام کو ہم اپنے دل سے مانتے ہیں، تو ہمارا آسمانی باپ ہمیں آسمانی، روحانی، مادی، زمینی اور ہر طرح کی برکتوں سے ہمیں نوازتا ہے، اس لیے کہ ہم اس کی سچائی کے ساتھ عبادت کرتے ہیں۔ اور اسی طرح رومیو 8واں باب 26ویں آیت کو پڑھیں گے، 8واں باب 26ویں آیت میں لکھا ہے، اور ایسا ہوگا کہ جس جگہ ان سے یہ کہا گیا تھا کہ تم میری امت نہیں ہو، اسی جگہ وہ زندہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ اب کیا ہے؟ چینجز، ان کو خدا نے تعبیر کی، تم نہیں ہو میرے بچے، تم نافرمان۔ اب انہوں نے اپنی زندگی کو بدلا اور وہ زندہ خدا کے بیٹے کہلائے۔ جب بیٹا جسے باپ آنکھ بھی کر دے اور وہ واپس آ جائے اور اپنے گناہ پر پچھتائے، اپنی نالائکی پر پچھتائے، تو مسلم بیٹے کے باپ کی طرح آسمانی باپ پھر اسے گلے لگاتا ہے اور پھر وہ سچا پرستار بن جاتا ہے، سچے دل سے اپنے خدا کی عبادت اور پرستش کرتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ وہ روح سے خدا کی عبادت کرے، اور اسی طرح خدا چاہتا ہے کہ سچائی سے وہ اس کی عبادت کرے۔ آئیے میرے ساتھ دیکھیں یوحنا پہلا باب 17ویں آیت، یوحنا کی انجیل پہلا باب 17ویں آیت میں لکھا ہے، یوحنا کی انجیل پہلا باب 17ویں آیت، اس لیے کہ شریعت کو موسیٰ کی معرفت دی گئی، مگر فضل اور سچائی یسوع مسیح کی معرفت پہنچی۔ ہم جب یسوع کو فالو کرتے ہیں تو سچائی ہماری زندگی میں ہوتی ہے،
हम फिर रूह और सच्चाई के साथ खुदा की इबादत और खुदा की प्रशंसा करते हैं और फिर उसके कलाम के ताबे होते हैं और उसकी मर्जी के ऐन मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं। दूसरे क्या करते हैं हमें इसकी फिक्र नहीं, हम क्या करते हैं हमें ये सोचना है। आइए देखिए मेरे साथ यशवा 24वां बाब 14वीं आयत, यशवा 24वां बाब 14वीं आयत में लिखा है, बस अब तुम खुदावंद का खौफ रखो और नेक निगेदी और सदाकत से उसकी प्रशंसा करो और उन देवताओं को दूर कर दो जिनकी प्रशंसा तुम्हारे बाप दादा बड़े दरिया के पार और मिस्र में करते थे और खुदावंद की प्रशंसा करो। खुदा चाहता है किसी और की प्रशंसा न करे बल्कि सिर्फ खुदा की प्रशंसा करे। और 15वीं आयत में लिखा, और अगर खुदावंद की प्रशंसा तुमको बुरी मालूम होती हो तो आज ही तुम उसे जिसकी प्रशंसा करोगे चुन लो, खा वो वही देवता हो जिनकी प्रशंसा तुम्हारे बाप दादा बड़े दरिया के उस पार करते थे, या अमूरियों के देवता हो जिनके मुल्क में तुम बसे हो। अब रही मेरी और मेरे घराने की बात, सो हम तो खुदावंद की प्रशंसा करेंगे। आप दूसरे क्या करते हैं और कभी कभी आप सोचते हैं कहते हैं ये तो इबादत नहीं करते हम क्यों करें, ये तो खुदा के घर नहीं आते हम क्यों आए। हम दूसरों को नहीं बल्कि हम सच्चे दिल से खुदा की प्रशंसा करते। कई दफा दूसरों को देखते कहते देखो ये आकर ये कर रहा है, ये वो कर रहा है, ये कर रहा है। आप उनको न देखें, आप देखें अपने खुदा को और सच्चाई के साथ रूह से उसकी इबादत और प्रशंसा करें। खुदा ये चाहता है और जब आप सच्चाई से उसकी इबादत और प्रशंसा करेंगे तो खुदा आपको बरकत उससे मांग करेगा। खुदा यशवा को उसने कहा, यशवा ने क्या रही मेरी और मेरे घराने की बात, हम तो खुदा की प्रशंसा करेंगे, हम सच्चाई से प्रशंसा करेंगे, सदाकत से करेंगे, नेक नियति से करेंगे और देवताओं और अपने खुदा दोनों की नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ सच्चाई के साथ दिल की पाकीज़गी के साथ अपने खुदा की प्रशंसा करेंगे। और जब आप रूह और सच्चाई से खुदा की प्रशंसा करते हैं खुदा आपको बरकतों से मामूर करता है। आइए अपने सरों को झुकाएं, सब सर झुक जाएं और सब आंखें बंद हो। आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, ऐसे खुदा मैं तेरा शुक्र तेरी तारीफ करता हूँ कि तू चाहता है कि तेरे लोग रूह और सच्चाई से तेरी प्रशंसा करें, रूह और सच्चाई से तेरी इबादत करें, रूह और सच्चाई से तेरे आइन और तेरे अहकाम के ऐन मुताबिक अपनी इनफरादी, खानदानी, माशी, माशरती जिंदगी का हर पहलू तेरे कलाम से हम अहम करें और कलाम के सांचे में डाल जाएं। ऐसे सच्चे परस्तारों की तू तलाश में है जो रूह और सच्चाई से तेरी प्रशंसा करते हैं। तू उन्हें बरकत और खूब बरकतों से मामूर करता है। ऐ खुदा फजल बख्श कि ये सब रूह और सच्चाई से तेरी इबादत और प्रशंसा करे और तुझसे खूब बरकत को हासिल करे। ऐ खुदा मेरी दुआ को सुन और कबूल फरमा। ये दुआ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से, आमीन।